डूब रहा है पाकिस्तान। 9 अफराद पानी की जालिम लहरों की नजर हो जाते हैं। दर्जनों सैकड़ों गांव पानी में डूबे हुए। 5 लाख के करीब लोगों को निकाल लिया गया है। जब वो तस्वीर में चेक मार रहे थे, कैमरा बंद हुआ गया। डूब रहा है पाकिस्तान। कहीं किश्ती डूब जाती है, 9 अफराद पानी की जालिम लहरों की नज़र हो जाते हैं। तो कहीं आज भी खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के देहात ज़ेर-ए-आब हैं। सिंध के लोग अपने घर बार छोड़ने पर मजबूर हैं। नाजरीन, ऐसे हालात शायद अरसे बाद पाकिस्तानियों ने देखे। हर चीज़ पानी में डूब रही है, लेकिन सवाल ये है कि क्या हमारे हुक्मरान इतने मुस्तहिद हैं कि उन्होंने लोगों को रिलीफ दिया, या सिर्फ ज़बानी जमा खर्च से काम लिया जा रहा है। आज की इस वीडियो में हम कोशिश करेंगे कि सूरत हाल का जायज़ा लें। आप भी अपनी राय का इज़हार थ्रू कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा कि आपको क्या महसूस हो रहा है, कि लोगों को रिलीफ दिया जा रहा है या सिर्फ गपशप की जा रही है। नाज़रीन, आज पाकिस्तान के दिल मुल्तान में एक अंदोनाक वाक़या पेश आया। एक किश्ती जिस पर सैलाब ज़दा ख़ानदान सवार था, वो जालिम लहरों का मुकाबला न कर सकी और इसके ख़ानदान के 9 अफराद पानी की मौजों की नज़र हो गए। इतना बड़ा हादसा कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता था, लेकिन 9 लोग आज जिंदगी की बाजी हार गए हैं, पानी में डूब गए हैं। सवाल ये बनता है कि क्या ये सिर्फ हादसा था किश्ती डूबने का, या ये हुकूमती बेहिसी, हुकूमती नाअहली या मिसमैनेजमेंट का एक वाज़ेह और जिंदा सबूत। आप भी अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन, मुल्तान का ये वाक़या एक मिसाल है। सिंध में दरिया सिंध के किनारे सैकड़ों देहात पानी में बह गए हैं। चनाब, सतलज, रावी के किनारे भी आबाद बहुत सी बस्तियां, सैकड़ों हज़ारों बस्तियां भी ज़ेर-ए-आब हैं, और खैबर पख्तूनख्वा के बहुत से इलाकों में भी अभी तक दर्जनों सैकड़ों गांव पानी में डूबे हुए हैं। पंजाब में फसलें तबाह हो चुकी हैं। खैबर पख्तूनख्वा में छोटे छोटे कस्बे अभी तक पानी में हैं। स्कूल, अस्पताल, सब कुछ पानी में गायब हो चुका है। लाखों लोग खुले आसमान तले जिंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। कई औरतें बीमार हैं तो कई मर्द मसाइल का शिकार हैं। बहुत सी जगहों पर सैकड़ों लोग अपने ख़ानदान को बचाने के लिए जंग में मसरूफ़ हैं, जंग कर रहे हैं, कई पानी से तो कई खुले आसमान तले मच्छरों से, बीमारियों से। ये एक ऐसा अलमिया है जिसका कभी किसी ने सोचा भी नहीं था, तसव्वुर भी नहीं किया था। नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि हमारे हुक्मरानों ने अभी तक वो जो जिम्मेदारियां थीं वो अदा की या नहीं की। बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि हमारे हुक्मरान सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस और फ़ोटो सेशन तक महदूद हैं। वज़ीर-ए-आज़म, वज़राए आला और वफाकी वज़रा, सूबाई वज़रा हेलीकॉप्टर पर जाते हैं, फ़ज़ा से जायज़ा लेते हैं, अच्छी सी वीडियो बनवाते हैं, अच्छी सी तस्वीर बनवाते हैं और कहते हैं सब ओके, मामला ठीक चल रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ साहिबा से बड़ी तवक्को थी, और सेंट्रल पंजाब में जो सैलाब आया उस पर तो उनका काम भी काफ़ी हद तक बेहतर था, लेकिन जब सैलाब जुनूब की जानब बढ़ा तो हालात थोड़े से
کشیدہ ہوئے اور بظاہر ایسے لگا کہ وہ کردار جو انہیں ادا کرنا چاہیے تھا وہ نہیں کر سکی۔ جلال پور شہر کے حوالے سے ابھی تک جو تازہ ترین اطلاعات ہیں کہ مریم اورنگزیب صاحبہ جو سینئر صوبائی وزیر ہیں وہ اس شہر کو بچانے کے آپریشن کی نگرانی کر رہی ہیں۔ 5 لاکھ کے قریب لوگوں کو نکال لیا گیا ہے۔ بہرحال ہم بات کر رہے تھے کہ ہمارے حکمرانوں کا جو شاہانہ طرز زندگی ہے یا سٹائل ہے، وہ جہازوں پہ جاتے ہیں، اپنے فوٹو سیشنز بنواتے ہیں، پریس کانفرنس کرتے ہیں اور واپس آ جاتے ہیں، کہتے ہیں سب اوکے ہے، لوگوں کو محفوظ مقامات پر پہنچایا جا رہا ہے اور ریلیف کیمپوں میں سب کچھ ہو رہا ہے، لیکن عملی طور پر ایسی صورتحال نہیں ہے۔ آج بھی بہت سے لوگ پنجاب کے بہت سے علاقوں میں لوگ جو ہیں وہ بنیادی ضروریات سے محروم ہیں۔ کہیں ان کو شیلٹر نہیں مل رہا، کہیں ان کو کھانے پینے کی چیزیں نہیں مل رہی، کہیں دوائی نہیں مل رہی۔ بہرحال سیلاب میں پھنسے، پانی میں پھنسے لوگ جو ہیں وہ فریادیں کر رہے ہیں، آہیں بھر رہے ہیں کہ کوئی آئے اور ان کی مدد کرے۔ ناظرین، اس ساری صورتحال پر عوامی جو رد عمل آیا ہے وہ بھی کافی حد تک جو ہے وہ حکومت کی توقع کے برعکس ہے۔ لوگ یہی کہتے ہیں کہ حکومت کی جو ذمہ داری تھی وہ پوری نہیں ہو سکی، چاہے وہ خیبر پختونخوا کی حکومت ہو، پنجاب کی حکومت ہو، سندھ کی حکومت ہو، کراچی کی جو میئر مرتضیٰ وہاب صاحب، یا کہیں بھی اگر سیلاب آیا ہے یا بارشوں نے تباہی مچائی ہے تو لوگوں کو جو رسپانس ملنا چاہیے تھا گورنمنٹ کی جانب سے وہ رسپانس نہیں مل سکا۔ بہت بڑا ایک ہم سمجھتے ہیں کہ ایک فیلئر ہے گورنمنٹ کا، کہ گورنمنٹ نے اس طرح چیزوں کو نہیں پرکھا، نہیں سمجھا، نہیں جس طرح پرکھا جانا چاہیے تھا۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ رواں برس بدترین بارشیں ہوئی ہیں، ایک طویل عرصے بعد اتنی بارشیں ہوئی ہیں، لیکن جو کچھ گورنمنٹ کا بس تھا وہ اگر وہ کرتی تو شاید یہ تباہی، شاید یہ بربادی کم ہوتی۔ بہرحال ہمارا جو خیال ہے، ہم جو سمجھتے ہیں وہ یہی ہے کہ حکومت نے وعدے بہت سے کیے ہیں، اعلانات بہت سے کیے ہیں، چاہے وہ مرکزی حکومت ہے یا صوبائی حکومتیں ہیں، لیکن عملی طور پر لوگوں کو وہ ریلیف نہیں مل سکا جس کی وہ توقع کر رہے تھے۔ لوگ یہی چاہتے تھے کہ مشکل کی اس گھڑی میں حکمران ہمارے پاس آئیں گے، آ کر ہمیں ہماری داد رسی کریں گے اور ہمارے مسائل حل کریں گے، لیکن ایسا نہیں ہوا، بلکہ یہ ہوا کہ فوٹو سیشنز بنے، فوٹو سیشنز ہوئے اور پریس کانفرنس ہوئی، ویڈیو بنی۔ خراج تحسین کے مستحق ہیں خواجہ سعد رفیق، لائق تحسین ہیں کہ جب وہ متاثرین میں چیک بانٹ رہے تھے انہوں نے کیمرہ بند کروا دیا۔ ویسے بھی حکم یہی ہے کہ جب آپ ایک ہاتھ سے دیں تو دوسرے ہاتھ کو پتہ نہیں چلنا چاہیے۔ جب آپ لوگوں کی داد رسی کرتے ہیں، جب آپ لوگوں کو آٹا دیتے ہیں، جب لوگوں کو چینی دیتے ہیں، جب لوگوں کو چیک دیتے ہیں، تو پھر اس میں فوٹو سیشن کی کیا ضرورت ہے؟ اس چیز پہ، اس آٹے پہ، اس مٹیریل پہ، اس امدادی سامان پر اپنی تصاویر چھپوانے کا کیا فائدہ؟ دنیا 2025 میں مریخ تک پہنچ چکی ہے اور ہم جو ہیں وہی روایتی حربے، روایتی ہتھکنڈے آزما رہے ہیں۔ اوورال حکومت کا بہت بڑا فیلئر ہے۔ ناظرین، یہ صرف قدرتی آفت نہیں ہے، یہ نائلی اور بد انتظامی کا نتیجہ بھی ہے۔ اگر ہم اسے کہیں کہ یہ صرف قدرتی آفت ہے تو یہ غلط ہے۔ یہ سوال یہ ہے ناظرین کہ کب تک پاکستان کے عوام اپنی جان اور اپنے مال کو اسی طرح قربان کرتے رہیں گے حکمرانوں کی نائلی پر، حکومت کی نائلی پر، چاہے وہ جس طرح ہم بار بار کہہ رہے ہیں، چاہے وہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہو یا نون لیگ کی گورنمنٹ ہے۔ ہم کسی ایک سیاسی جماعت کو نشانہ نہیں بنا رہے، بلکہ اوورال پاکستان کی جو ایک سسٹم ہے، اس سسٹم میں عوام جان قربان کرتے ہیں اور انجائے اقتدار کو کوئی اور کرتا ہے۔ یہ قیادت پاکستان کو، ہماری جو اوورال پولیٹیکل قیادت ہے، یہ آگے لے جانے کے بجائے دن بدن پیچھے لے کر جا رہی ہے۔ بارشیں ہو رہی ہیں، ہمارا جو انوائرمنٹ ہے وہ تباہ ہو رہا ہے، قدرتی جو ہماری جو آفات ہیں ہم ان کا سامنا کر رہے ہیں، کلاؤڈ بسٹ ہو رہا ہے، سب کچھ ہو رہی ہیں، لیکن ان چیزوں کو کمپلیٹ کرنے کے لیے، ان کا مقابلہ کرنے کے لیے ہماری حکومتیں لگ یہ رہا ہے کہ شاید سرے سے تیار نہیں ہیں۔ قدرتی آفت دنیا کے مختلف ملکوں میں آتی ہے، لیکن وہاں پر اگر
कोई डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी बनी हुई है तो वो काम करती है, वो डिलीवर करती है। बदकिस्मती से पाकिस्तान में अदारे तो मौजूद हैं, नाम मौजूद हैं, लेकिन अवाम आज भी, आज की रात लाखों लोग खुले आसमान पर ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। जलालपुर के वो लोग जिनका शहर डूबने वाला है, जिस शहर को बचाने की कोशिश की जा रही है, आज उस शहर के भी लाखों लोग खुले आसमान तले ज़िंदगी रात गुजारेंगे। खुश रहें, आबाद रहें। अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा थ्रू कमेंट्स। हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें, वीडियोज़ को शेयर किया करें। खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह हाफिज़।